بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویورس، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستے مسکراتا رکھے. تو ویورس، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا ہے، اسے پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے. اگر آپ لوگ اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیاز ہوگا کہ ہمارے اس چینل پر اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے کتنی امیزنگ، کتنی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ بہت ہی زبردست ہوتی ہے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کے مجھ سے آئیڈیا چاہیے تو آئیڈیاز بھی اویلیبل ہوگا، ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی ملے گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. اگر لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو ان میں سے ڈیزائننگ بھی ملے گی اور آئیڈیاز بھی ملے گا. تو ویورس، آج کے کلیکشن میں آپ لوگوں کو 2020 کی لیٹسٹ برانڈنگ کلیکشن دکھا رہی ہوں. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے چینل پر نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھنے کے لیے ملیں گی جو کہ بہت ہی امیزنگ سی ہوگی. آج کے کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے شوز لے کر آئی ہوں. بہت ہی پیاری پیاری شوز ہے، پارٹی ویئر شوز ہے. آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ شوز کا ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت لیدر اسٹائلز میں آپ لوگوں کو شوز دکھا رہی ہوں. بہت پیاری پیاری شوز ہیں. کلیکشن ہوتی ہی اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ کا سب کو پسند آنے والی ہوتی ہے. تو ویورس، آج کے کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن لے کر آئی ہوں. آپ لوگ پلیز اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، کیونکہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہے. ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے کچھ سبسکرائبر کی ڈیمانڈ کے مطابق ہے. اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا ڈریس پسند آ رہا ہے تو پلیز اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے، بہت ہی امیزنگ سی ہمارے فرینڈس کے لیے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کر ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبر، جن جن کا آپ لوگ جانتے ہیں سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھیں اور آئیڈیاز لیں. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو، یا آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ نظر نہیں آ رہی. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ بہت ہی امیزنگ سی کلیکشن ملے، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور ہمارے چینل کا سبسکرائب کرتے رہیے گا. آپ لوگ اپنی چوائس میں کمنٹ سیشن میں بتائیے گا. میں انشاءاللہ تعالی پوری کوشش کروں گی کہ ہم اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے وہی کلیکشن لے کر جو ہمارے فرینڈز اور ویورس کی ڈیمانڈ کے مطابق ہو. تو فرینڈز، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیوز آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق ہوگی جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوگی ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل پر اپنے فیشن سے ریلیٹڈ کچھ بھی دیکھ، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ سٹائلز میں اپنے فرینڈز اور ویورس کو کلیکشن دکھا رہے ہیں. آپ لوگ یہ دیکھیں کہ شوز کتنی زبردست، آپ لوگ اسے پارٹی پہ بھی یوز کر سکتے ہیں، آؤٹنگ پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے مارکیٹ پہ بھی پہن کے جا سکتے ہیں، جس میں آپ لوگوں کو ہائی ہیلز میں بھی ملے گی، لو ہیلز میں بھی ملے گی، سینڈل ٹائپس میں بھی ملیں گی. آپ لوگوں کو جس ٹائپ سے چاہیے آپ لوگ ہر ٹائپ سے ہماری اس کلیکشن کو یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ اگر آپ لوگ اسے اپنے فٹ پہ پہنیں گے تو آپ لوگوں کے فٹ بھی اسی طرح خوبصورت اور لیٹسٹ لگیں گے جس ٹائپ کے میں آپ لوگوں کی سلائڈ شو میں دکھا رہی ہوں. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ سٹائلز میں ایک ہی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں. تو فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت زیادہ خیال رکھیے گا. میں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ، اینڈ تھینکس فار واچنگ از مائی چینل، تھینکس فار واچنگ از مائی ویڈیوز.